نیکسٹ کوشچن علی بھائی، صحیح بخاری کے ایک حدیث میں آیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنی صورت پر پیدا کیا ہے کیا تھا، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا ہم شکل ہے؟ یہ مشکلات والی احادیث میں سے ایک حدیث ہے، یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے کہ خلق اللہ آدم علی صورتی، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اس صورت پر پیدا کیا. اب صورتی ہی جو ہے نا، ہی کی ضمیر اللہ کی طرف بھی جا سکتی ہے کہ اللہ کی صورت پہ پیدا کیا، ہی کی ضمیر جو ہے وہ تھرڈ پرسن کے لیے بھی جا سکتی ہے. صحیح، ٹھیک ہے. اب اس میں یہ طے کرنا ہے یہ تھرڈ پرسن کی طرف اشارہ ہے یا اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ ہے. صحیح. اس حوالے سے ایک مسلم شریف میں حدیث ہے، اس کا کچھ حصہ بخاری میں بھی اور مشکات میں بھی آپ کو مل جائے گی حدیث، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شخص کسی کو مارے تو چہرے پر نہ مارے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو خلق اللہ آدم علی صورتی ہی، اس شخص کی صورت پہ پیدا کیا. صحیح. یعنی آدم علیہ السلام کی صورت اس شخص والی ہے. وہ جو قرآن پاک میں آیا نا سورہ ہجر میں کہ اے شیطان تو اس کو سجدہ نہیں کر رہا جس کو میں نے اپنے ہاتھوں دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بڑے لاڈ سے بنایا ہے. تو نبی علیہ السلام فرمایا کہ جتنے انسان ہیں نا ان کے چہرے حضرت آدم کی صورت پہ ہے، یعنی صورت ہی سے مراد آدم کی صورت پہ. اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو جس کے تم چہرے پہ تھپڑ مار رہے ہو اس کی صورت کو، خلق اللہ آدم علی صورتی ہی، آدم علیہ السلام کو اسی کی شکل پہ تو بنایا تھا جس کے چہرے پہ تم نے تھپڑ مارا ہے. ٹھیک، تو اس چہرے کا احترام کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کوئی مرد بھی اپنی بیوی کے چہرے پہ نہیں مار سکتا، منع ہے بالکل، اور کوئی عورت بھی اپنے خاوند کے چہرے پہ نہ مارا کرے. ٹھیک ہے، نہیں مارنا چاہیے چہرے پہ نہیں تھپڑ. کوئی ٹیچر بھی کسی اسٹوڈنٹ کو چہرے پہ نہ مارے، یہ منع ہے بخاری مسلم دونوں میں. تو یا صورت ہی میں ہا کی جو ضمیر ہے وہ آدم علیہ السلام کی شکل پہ جو بنایا گیا انسان ہے نا، اس رجل کی طرف جا رہی ہے. اور اس کے اوپر ایک دلیل زبردست موجود ہے، امام ابن خزیمہ المتوفیٰ 311 ہجری، جو امام بخاری کے شاگرد ہیں، جن کی صحیح ابن خزیمہ بھی ہے، انہی کے شاگرد امام ابن حبان بھی ہیں. امام بخاری کے یہ سب سے لائق ترین شاگرد ہیں ابن خزیمہ رحمہ اللہ تعالی، المتوفیٰ 311 ہجری. انہوں نے کتاب لکھی ہے کتاب التوحید، جس میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اسماء و صفات کو ڈسکس کیا. اس میں انہوں نے اسپیشلی اس حدیث کو ڈسکس کیا ہے. صحیح. اور انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ہا کی ضمیر سے بعض لوگوں نے دھوکہ کھایا کہ اللہ تعالیٰ کیا ہم شکل ہیں آدم علیہ السلام، اصل میں یہ کانٹیکسٹ یہ تھا. ٹھیک ہو گیا. ویسے احادیث میں اللہ تعالیٰ کا چہرہ، اللہ تعالیٰ کی آنکھیں، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کی پنڈلی، اللہ کے ہاتھ، ید اللہ فوق ایدیہم، یہ الفاظ آئے نا، ان کے بارے میں اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے لیس کا مثلی شے، اللہ کے مثل کوئی شے نہیں ہے. ہم ان ساری چیزوں کو بغیر تاویل کے مانتے ہیں اور ان کا معنی اللہ کے ثبوت کرتے ہیں، متشابہات ہیں، اللہ کو پتہ ہے. لیس کا مثلی شے، جب اللہ کی مثل کوئی شے نہیں ہے ہم اس کی ریزیمبلنس کیسے بیان کر سکتے ہیں. اور یہی چیز میں اہل حدیث کو بھی کہتا ہوں، استواء علی العرش کے معاملے میں بھی آپ مجسمہ کی طرف نہ جائیں. صحیح. آپ یہ اللہ کو تفویض کریں، عقیدہ رکھیں، بس سطحی عقیدہ. یار ہمارے پاس اتنا ڈیٹا ہی نہیں ہے کہ ہم خدا کو جج کر سکیں. کریٹر جو ہے وہ تو مخلوق کو جج کر سکتا ہے، مخلوق کی کیپیبلٹی ہے. یعنی اگر میں کہوں کہ میں اگر ایک ٹیپ ریکارڈر بناتا ہوں، کیا ٹیپ ریکارڈر مجھے جج کر سکتا ہے کہ میں کس لیول کے اوپر ہوں؟ نہیں. تو خدا نے جو مخلوق تخلیق کی ہے، اس مخلوق کا برین کیا اس کیپیبل ہے کہ خدا کی صفات کے اوپر بات کرنا؟ یہ تو میں اس لیے کہتا ہوں، یہ تو 11,000 وولٹ کو ہاتھ ڈالنا ہے. اسماء صفات پہ صرف ایمان رکھے. اللہ عرش پہ ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، الرحمن علی العرش استوا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. وہو معکم اینما کانوا، جہاں کہیں بھی وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. اللہ کے سپرد کریں، کسی آیت کا انکار نہ کریں. میرا اس پہ استوا علی العرش کے اوپر ایک اللہ کہاں ہے، ویئر از اللہ، آپ یوٹیوب پہ لکھیں تو میرے کلپ بھی کھل جائیں گے. یہاں پر بھی ان حدیثوں کو دیکھنا چاہیے. اور میں یہاں پہ تھوڑا عرض بھی کر دوں، دیکھیں گاندھی صاحب سے آپ کو پتا ہے مجھے بہت اختلاف بھی ہے، یہ مجھے کہنا پڑتا ہے کیونکہ کوئی پھر کہے گا جی وہ گاندھیت لانچ کر رہا ہے. لیکن گاندھی صاحب کی یہ بات درست ہے کہ احادیث کو درایت اور کانٹیکسٹ کی روشنی میں بھی دیکھنا چاہیے. صحیح. اب حیران کن بات ہے کہ بخاری مسلم میں یہ حدیثیں جو روایت ہوئی ہیں نا، کانٹیکسٹ کے بغیر ہو گئی ہیں. صحیح. سوائے ایک حدیث کے جو میں نے بتائی ہے،
ان حدیثوں سے تو وہی مطلب نکلنا ہے جو ایک عام آدمی لے گا کہ بھی انسان بھی اللہ کا ہم شکل ہے. اب بعض صحابہ کرام میں بھی ہر طرح کے لوگ تھے, پڑھے لکھے لوگ بھی تھے, یعنی درمیانے لوگ بھی تھے, چیزوں کو سمجھنے والے بھی تھے. بعض اوقات انہوں نے چند ایک الفاظ پکڑے اور ان کو روایت کر دیا گیا, وہ آگے مصیبت کھڑی ہوگی. میں آپ کو بخاری مسلم سے ایک مثال دوں, ضمناً میرے ذہن میں آیا. بخاری مسلم میں ایک حدیث ہے, حضرت عمر سے زیادہ کوئی انٹیلیجنٹ بندہ تھا لیکن دیکھیں ان کو بھی کہاں پہ غلطی لگی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو جب زخم لگا نا تو بیمار ہو گئے, یعنی بالکل اب قریب المرگ تھے. مشکات میں بھی آتا ہے یہ حدیث آتی ہے, تو لوگ ان کے پاس رو رہے تھے کہ اب تو یہ نہیں بچیں گے. حضرت عمر نے کہا کہ تم رو مت, کیونکہ نبی علیہ السلام سے میں نے سنا ہے کہ میت کو اس پہ رونے والوں کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے. صحیح. اچھا, یہ حدیث اماں عائشہ کے سامنے بیان کر دی کسی نے, حضرت عمر کے حوالے سے, اور اس کو بیان کی تھی عبداللہ بن عمر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. اب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے ہوئے اماں عائشہ کے پاس پردے میں, ٹھیک ہے, اور بات کس کی ہو رہی ہے؟ حضرت عمر کی. روایت کون کر رہا ہے؟ عبداللہ بن عمر. کس کے سامنے؟ اماں عائشہ کے سامنے. یار اہل حدیثوں سے معذرت کے ساتھ میں یہ جو کچھ بیان کر رہا ہوں, لیکن انہوں عزم کرنا, کوڑی گلا نہیں لیکن عزم کریو. اب اماں عائشہ نے فرمایا خدا عمر ابن خطاب پہ رحم کرے, اس کو سمجھنے میں غلطی لگی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ اماں عائشہ. حضرت عمر اپنی وفات تک ایک حدیث کو غلط سمجھتے رہے صرف ظاہری الفاظ کی وجہ سے. اماں عائشہ نے کہا قرآن میں تو سورہ الزمر کے اندر آیت ہے, ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی جان دوسری جان کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. تو عمر نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ نبی علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ میت کے اوپر جو لوگ رو رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے اس میت کو عذاب دیا جاتا ہے, اس کا کیا قصور ہے؟ سر لاجیکل ہے بات کے نہیں؟ یہ لاجک حضرت عمر کو نہیں سمجھ آئی, عبداللہ بن عمر کو نہیں سمجھ آئی, دونوں فقیہ سے آپ ہیں, اور اماں عائشہ ان کو سمجھ آ گئی کیونکہ انہوں نے قرآن سے استدلال کیا. لہذا میں بھی جب کہتا ہوں نا کہ حدیث کو قرآن پہ بھی پہلے پیش کیا کریں کہ قرآن کی یہ جتنی تقدیر کے اوپر حدیثیں ہیں نا, میں نے ان کی تاویل کی ہے قرآن کی روشنی میں. صحیح. اگر آپ تقدیر میں آپ جبریہ کا عقیدہ نہیں رکھ سکتے, قرآن نے واضح کہا ہے انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا, آپ کے پاس اختیار ہے, ٹھیک ہے کہ لمیٹڈ ہے لیکن اختیار تو ہے. اچھا, تو اماں عائشہ نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام کے کہنے کا مقصد یہ تھا, یہ آپ نے کافروں کے بارے میں بات کی تھی, کانٹیکسٹ بتا دیا, حضرت عمر کو بھی نہیں بتا عبداللہ بن عمر کو, کافروں کے بارے میں بات کی تھی, اور اصل میں بات یہ کی تھی کہ کافر کی میت پہ لوگ رو رہے ہوتے ہیں حالانکہ اسے تو عذاب دیا جا رہا ہوتا ہے, یہ رو رو کے کہہ رہے ہوتے ہیں کتنا چنگا سی, کتنا زبردست سی, خیر خواہ سی, اگے جنت ہی چوئے گا, ظاہر کافر بھی تو اپنے حساب سے کوئی جنت سمجھتے ہیں نا, وہ رو رہے نوح کر رہے ہوتے ہیں, اس کی تعریف بیان کر رہے ہوتے ہیں حالانکہ اس کو عذاب دیا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ کافر کے بارے میں حضور نے کہا تھا, یہ نہیں کہا تھا کہ مومنین کے اوپر جو لوگ روتے ہیں تو اس رونے کی وجہ سے ان کو عذاب دیا جا رہا ہوتا ہے. دیکھ بات سمجھ آ گئی؟ اب یہ بات کی انجینئرنگ کی عائشہ نے, انجینئرنگ کی تو سمجھ آئی نا, ورنہ تو نہیں سمجھ آنی. حضرت عمر کو بھی نہیں سمجھ آئی, عبداللہ بن عمر کو بھی. اور پھر ساتھ ہی عائشہ نے ایک اور مثال بھی ڈال دی, بخاری مسلم دونوں میں آپ نے فرمایا یہی حال ہے جو حضرت عمر نے دوسری بات بھی سمجھی ہے. اچھا, ہاں جی, کلیبے بدر والی, کلیبے بدر والا جو بدر کے کنویں میں کافر ڈالے گئے تھے, نبی علیہ السلام نے ان سے خطاب کیا کہ بھئی تم نے جان لیا کہ نبی علیہ السلام تم سے, یعنی محمد رسول اللہ سچ کہتے تھے, یعنی اب تم عذاب میں پہنچ گئے ہو نا. تو ہمیں تو حضرت عمر نے وہاں پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو مردہ ہے, کیا مردے سنتے ہیں؟ تو آپ میں تم سے بہتر سنتے ہیں. اچھا, صحیح. اب حضرت عائشہ نے کہا کہ یہ عمر کو بات سمجھ نہیں آئی. عبداللہ بن عمر نے ہی یہ بھی روایت کی, ان کا عبداللہ بن عمر ابو عبد الرحمن پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, ان کو یہ بات ہی نہیں سمجھ آئی. نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا تھا, ان کا یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ قرآن پاک میں آیا ہے کہ اے نبی علیہ السلام تم مردوں کو نہیں سنا سکتے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ سن رہے ہوں؟ اصل میں نبی علیہ السلام یہ کہہ رہے تھے کہ اے عمر اب یہ تم سے بہتر جان چکے ہوں گے, کیونکہ وہ اب آخرت میں جا چکے ہیں, تم تو اس دنیا میں ہو نا, دنیا میں بیٹھ کے تو آپ جج نہیں کر سکتے نا عذاب کو اور جنت کو,
انہوں نے عذاب چکھ لیا ہے. اب یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ دنیا میں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہا کرتے تھے وہ بالکل ٹھیک کہا کرتے تھے. بالکل ٹھیک. تو حضرت عائشہ نے کہاں کی تاویل کی؟ ان کا یہ یسمعون کا مطلب یہ ہے یعلمون, وہ جان چکے ہیں, یہ نہیں ہے کہ وہ فزیکلی سن رہے ہیں. عائشہ بابی نہیں سن, نہ بابی سن. ہاں دیکھو نا جی, یہ بات کر دیتے ہیں نا جی, وابیوں والی باتیں ہیں, یہ فلاں فلاں ہیں. آپ دیکھ لیں یہ دونوں بات, لہذا کانٹیکسٹ بھی دیکھنا چاہیے. اگر صحابہ کرام کو کسی حدیث کے سمجھنے میں یعنی کانٹیکسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے غلطی لگ سکتی ہے نا, تو سر پھر آپ کے محدثین اور آپ کے بزرگان دین اور آپ کے شیوخ الحدیث وہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ صحیح. ان کی کیا اوقات ہے صحابہ کرام کے مقابلے پہ؟ اور پھر آپ کو وہ حدیث بھی یاد ہوگی بخاری مسلم کی جو میں نے معراج والے لیکچر میں بتائی تھی, مسروق تابی جو عائشہ کو ملنے جاتا ہے تو وہ مسروق کہتے ہیں میں تو ٹیک لگا کے بیٹھا ہوں پردے میں, عائشہ کے شاگرد تھے نا, بڑے لاڈلے شاگرد تھے. تو کہا مسروق بیٹا میں تجھے بتاؤں, جو بھی تین باتوں میں سے کسی ایک کا بھی قائل ہونا وہ اللہ اور اس کے رسول پہ جھوٹ باندھ رہا ہے. ان کا پہلی بات یہ ہے کہ جو شخص یہ کہتا نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے. مسروق کہتے ہیں میں ٹیک لگا کے بیٹھا ہوں, میں کہ اما جی جذباتی نہ ہو, ٹھنڈے ہو, کیڑی گل کر رہے ہو, ذرا اس میں میرا کلی بھی چڑھا ہوا ہے. انہوں نے کہا بالکل, میں اس امت میں پہلی ہوں جس نے, میں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا تھا, یہ قرآن میں جو ذکر آیا تو نبی علیہ السلام بتائے میں نے جبرائیل کو دیکھا. اور بیٹا دوسرا وہ بندہ بھی جھوٹ بول رہا ہے جو یہ کہے کہ نبی علیہ السلام نے کچھ خاص باتیں خاص لوگوں کو بتائیں, کچھ چھپا لیں, جبکہ قرآن پاک میں تو واضح آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ نے اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا سورۃ المائدہ میں تو آپ نے رسالت کا حق ہی نہیں ادا کیا. تو نبی علیہ السلام نے کوئی چیز نہیں چھپائی, سارے صوفی وڑ چڑے, اما عائشہ نے پڑھ کے کٹھے ہی جڑے نا تیشے تھلے دے کے وڑ چڑے, کبھی کوئی خاص گل کسی خاص میں نہیں دسی, ساری اوپنلی دسی ہے حجۃ الوداع پہ غدیر خم پہ. اور تیسرا فرمایا کہ جی جو شخص یہ کہنا کہ اللہ کے نبی غیب جانتے تھے اس نے بھی جھوٹ بولا. کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو کہ پانچ غیب کی کنجی ہیں جن کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا؟ اما عائشہ سے سیدھا قرآن تو شروع ہو گیا نا, قرآن دے ہوتے ہی سارے عقائد. اور ایون اما عائشہ حدیثوں کو بھی قرآن پہ پیش کرتی تھی. آپ دیکھیں یہ دیکھیں, یہ حدیثوں کو قرآن پہ پیش کیا. حدیثیں بیان کرنے والے حضرت عمر ہیں, عبداللہ بن عمر ہیں, ان کی حدیثوں کو امام یعنی بخاری اور امام مسلم دونوں نے نقل کیا کہ اما عائشہ نے دونوں کی حدیثوں کو اس فارم کو ریجیکٹ کر دیا جو حضرت عمر اور عبداللہ بن عمر نے لیا ہوا تھا, حالانکہ ظاہری الفاظ وہی فارم تھا جو حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عمر فاروق لے رہے تھے, لیکن اما عائشہ نے قرآن کے ساتھ اس کی تعویل کی. اس کا مطلب ہے اہل حدیث علماء سے میں ریکویسٹ کروں گا, برا نہیں ماننا, احادیث کو قرآن پر پیش کرنا یہ میری ماں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلام اللہ علیہا کی سنت ہے, اس کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتا. ہمیں کوئی صحیح حدیث بھی مجبور نہیں کرتی کہ ہم قرآن کے خلاف کوئی عقیدہ رکھیں. جعلی روایتیں تو صوفیاء کی چھوڑ دیں, قرآن کی تعویل نہیں کریں گے, حدیثوں کی تعویل کریں گے. اور مسئلہ تقدیر پہ میں نے تعویلات کی ہیں, میرا مسئلہ نمبر 104 اے بی سی دیکھیں, میں نے ساری احادیث کی تعویلات کی ہیں قرآن کی آیات کی روشنی میں. احادیث سے تو جبریہ کے عقیدے کو سپورٹ ملتی ہے کہ انسان بالکل مجبور ہے, قرآن بتاتا ہے نہیں مجبور نہیں ہے, اختیار بھی دیا گیا. پھر میں نے ان احادیث کی تعویل کی ہے, اور یہ تعویل اگر غامدی صاحب بھی کرتے ہیں کہیں چلیں, وہ تھوڑی بہت ان سے غلطی بھی ہو جاتی ہے اور آپ کے بقول وہ ڈنڈی مار جاتے ہیں, وہ علیحدہ بات ہے. لیکن میں الحمدللہ کسی حدیث کا انکار نہیں کرتا, میں اس کو منوان اسی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں قرآن کی روشنی کے اندر. الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. جی جی جزاک اللہ. نیکسٹ کوشچن جی بھائی, سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کیا کوئی ایسی حدیث ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب سے سیدنا عمر کی قبر میرے حجرے میں بنی ہے تب سے میں وہاں عمر فاروق کی وجہ سے پردہ کر کے جاتی ہوں؟ ہاں جی حدیث ہے, اور اس حدیث سے بڑے عجیب و غریب رزلٹ نکالے ہیں ہمارے بریلوی بھائیوں نے اور دیوبندی حیاتیوں نے. یہ حدیث مسند احمد میں ہے, اور مشکات میں بھی آپ کو کتاب الجنائز چیپٹر میں پہلی جلد میں یہ حدیث مل جائے گی کہ سید عائشہ کہتی ہیں کہ جب تک میرے حجرے میں عمر کی قبر نہیں بنی تھی نا تو میں بغیر پردے کے اہتمام کے اس حجرے کے اس حصے میں چلی جاتی تھی, اور دل میں سوچتی تھی ایک میرا خاوند اور دوسرا میرا باپ, لیکن جب سے عمر کی قبر وہاں بنی ہے تو میں اب پورے حجاب کا اہتمام کر کے اس حجرے میں جاتی ہوں. صحیح. اب حضرت عائشہ تو صرف اتنا کہہ کے چلی گئیں, پیچھے لوگوں نے پھر اس خاکے میں رنگ بھرنے شروع کیے. انہوں نے کہا دیکھ لو نا, حضرت عائشہ کا عقیدہ تھا کہ وہ قبر کے اندر سے حضرت عمر دیکھتے تھے, اسی سے فردہ کرتی تھی.
ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਬਣਾਈ ਨਾ ਸਰ, ਤਾਂ ਕਿਆ ਕਿੱਥੇ ਦਿਮਾਗ ਪਹੁੰਚਿਆ? ਸਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਫਿਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਪਰ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ। ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਰਨਾ ਵਾਂ। ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਸਈਦ ਆਇਸ਼ਾ ਕਾ ਅਗਰ ਇਹ ਕੀਦਾ ਥਾ ਨਾ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਉਨਕੇ ਉਸ ਦੇਖਣੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਪਰਦਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਤੋ ਸਰ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਕਾ ਤੋ ਵੋ ਕੀਦਾ ਥਾ ਜੋ ਆਪਕੋ ਹਜ਼ਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤਾ, ਵੋ ਤੋ ਮੁਰਦੋਂਕੇ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਵੀ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ ਥੀ। ਦੇਖਣਾ ਤੋ ਬੜੀ ਦੂਰ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਦੋਨੋਂ ਮੇਂ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਵੋ ਕਲੀਬੇ ਬਦਰ ਵਾਲੀ ਜੀ, ਕਿ ਜਬ ਕਬਰ ਜੋ ਬਦਰ ਮੇਂ ਜੋ ਕਾਫਿਰ ਕਤਲ ਹੋਏ ਥੇ ਉਨ੍ਹੇ ਉਸ ਕੂਏ ਮੇਂ ਡਾਲ ਦਿਆ ਗਿਆ, ਤੋ ਨਬੀ ਇਸਲਾਮ ਉਨ ਮੁਰਦੋਂ ਸੇ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਤੁਮੇ ਆਪ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸੱਚ ਕਹਿਤਾ ਥਾ? ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਸਲਮ ਆਪ ਮੁਰਦੋਂ ਸੇ ਕਲਾਮ ਕਰ ਰਹੇ? ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਤੁਮਸੇ ਬਿਹਤਰ ਸੁਣਤੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਹਦੀਸ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੇ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਜਬ ਪਹੁੰਚੀ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਔਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਤੱਕ, ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਖੁਦਾ ਉਮਰ ਪਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਪਰ ਰਹਿਮ ਫਰਮਾਏ, ਨਬੀ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਥਾ? ਇਨਕੋ ਸਮਝਣੇ ਮੇਂ ਫਰਕ ਲਗਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੈਸੇ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਰਦੇ ਸੁਣੇ? ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਸੂਰੇ ਫਾਤਿਰ ਮੇਂ ਇਹ ਆਇਤ ਆਤੀ ਹੈ, ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰਜੀਮ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ। ਹਾਂ, ਇਹ ਆਇਤ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਸੇ ਇਸਤਿਦਲਾਲ ਕੀਆ, ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਯੁਸਮਿਉ ਮਨ ਯਸ਼ਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਜਿਸੇ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਸੁਣਾਤਾ ਹੈ, ਵਮਾ ਅੰਤਾ ਬਿ ਮੁਸਮਿਉ ਮਨ ਫਿਲ ਕਬੂਰ, ਐ ਨਬੀ ਤੁਮ ਨਹੀਂ ਉਸੇ ਸੁਣਾ ਸਕਤੇ ਜੋ ਕਬਰ ਮੇਂ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਤੋ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਤੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੁਰਦੇ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਸਕਤੇ, ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਇਹ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਬਿਹਤਰ ਸੁਣਤੇ ਹੈ, ਅਸਲ ਮੇਂ ਨਬੀ ਇਸਲਾਮ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਵੋ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਤੁਮਸੇ, ਯਾਨੀ ਅਬ ਉਨਕੋ ਆਖਰਤ ਮੇਂ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੋ ਉਨਕੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਗਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਜੋ ਕੁਛ ਹਮਸੇ ਵਾਦਾ ਕੀਆ ਗਿਆ ਥਾ ਅਜ਼ਾਬ ਕਾ ਨਬੀ ਕੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨੇ ਪਰ, ਤੋ ਵੋ ਸੁਣਨਾ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਵੀ ਤਾਵੀਲ ਕਰ ਦੀ ਕਿ ਜਾਣ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਸਮਾ ਉਨ ਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਯਾਲਮੂਨ, ਤੋ ਜੋ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਮੁਰਦੋਂ ਕੇ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਕਾਇਲ ਨਾ ਹੋ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਹਦੀਸ ਮੇਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੀ ਗਲਤੀ ਨਿਕਾਲੇ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਇਤ ਸੇ ਉਨਕੀ ਤਾਵੀਲ ਕਰੇ, ਵੋ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਇਹ ਕਹਿਤੀ ਹੋਗੀ ਕਿ ਮੁਰਦੇ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਦੇਖ ਵੀ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਤੋ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਵੀ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਯਹਾਂ ਪੇ ਯਾਦ ਰੱਖੀਗਾ, ਜਹਾਂ ਪੇ ਸੁਣਨਾ ਸਾਬਿਤ ਹੈ ਵੋ ਹਮ ਮਾਨਤੇ ਹੈਂ। ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਮੇਂ ਹਦੀਸ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਕਿਸੀ ਕੋ ਆਪ ਦਫਨਾ ਕੇ ਜਾਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਮੁਰਦੇ ਕੇ ਦਫਨਾਨੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋਂ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਕੀ ਚਾਪ ਵੀ ਮੁਰਦਾ ਸੁਣਤਾ ਹੈ, ਬਸ ਇਤਨਾ, ਦੇਖਤਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਤਾ, ਵੋ ਸਿਰ ਇੱਕ ਲੰਮੇ ਮੇਂ ਤਾਂ ਕਿ ਉਸਕੀ ਹਸਰਤ ਮੇਂ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ। ਜੋ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਮੇਂ ਹਦੀਸ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਤੀਨ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਦੋ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੀ ਸਾਥ ਅੰਦਰ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਵਾਪਸ ਉਸਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਔਰ ਮਾਲ ਔਰ ਆ ਮਾਲ ਸਾਥ ਕਬਰ ਮੇਂ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਤੋ ਜਿਸਕੇ ਮਾਲ ਸਾਥ ਆਏ ਨਾ, ਉਸਕੋ ਜਬ ਕਦਮੋਂ ਕੀ ਯਾਨੀ ਵੋ ਆਵਾਜ਼ ਆਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਉਸਕੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮੇਂ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੇ ਇਨ ਲੋਗੋਂ ਪਰ ਰਿਲਾਇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਥਾ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਬ ਕੇ ਟੁਰ ਵੀ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ, ਔਰ ਜੋ ਬੁਰਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸਕੀ ਹਸਰਤ ਮੇਂ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੁਝੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਛੋੜ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਯਹਾਂ ਸੇ। ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਮੇਂ ਹਦੀਸ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਮਈਤ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਆਪਣੀ ਚਰਪਾਈ ਪੇ ਕਲਾਮ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਉਸਮਾਨ ਕੀ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕਾਤ ਸੁਣਤੀ ਹੈ ਸਵਾਏ ਜਿਨੋ ਇਨਸ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਸੁਣ ਲੈ ਤੋ ਬੰਦੇ ਨਾ ਮੰਨ ਜਾਏ, ਔਰ ਵੋ ਅਗਰ ਨੇਕ ਮਈਤ ਤੋ ਕਹਿਤੀ ਮੁਝੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਕੀ ਤਰਫ ਲੈ ਜਾਓ, ਔਰ ਬੁਰੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੋ ਚੀਖੋ ਪੁਕਾਰ ਕਰਤੀ ਮੁਝੇ ਕਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੋ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਪੇ ਮਈਤ ਕਾ ਕਲਾਮ ਬੋਲਣਾ ਸੁਣਨਾ ਸਾਬਿਤ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਹਮ ਮਾਨਤੇ ਹੈਂ, ਮੁਤਲਕਨ ਮਈਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਤੀ, ਕਤਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਤੀ, ਇਹ ਤੋ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਫਿਰ ਵੀ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਇਹ ਕਲੇਮ ਕਰਨਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਕਿ ਵੋ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਸੇ ਇਸ ਲਈ ਇਜਾਬ ਕਰਤੀ ਥੀ ਕਿ ਵੋ ਉਨਕਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਥਾ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇਖ ਲੈਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਸਰ ਮੈਂ ਇਸ ਮੇਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਮਜ਼ੀਦ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਜੋ ਸ਼ਖਸ 8-10 ਫੁੱਟ ਨੀਚੇ ਕਬਰ ਸੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੋ ਇਜਾਬ ਕਰਨੇ ਕਾ ਵੀ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਸਰ ਜੋ ਦੀਵਾਰ ਕੇ ਪਾਰ ਦੇਖ ਲੇ, ਉਸਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪ ਕਪੜੇ ਵੀ ਪਹਿਨ ਕੇ ਆ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਬਿਲਕੁਲ, ਤੋ ਵੋ ਇਤਨੇ ਮਿਲੀਮੀਟਰ ਕਪੜੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੋ ਇਤਨੀ ਮੋਟੀ ਦੀਵਾਰ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਹੈ ਸਰ, ਇਹ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਵੋ ਬਾਤ ਕਰੇ, ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਵੋ ਕਰਾਇਆ ਕਰੇ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਸਮਝ ਆਏ, ਐਵੇਂ ਫਜ਼ੂਲ ਬਾਤਾਂ ਆਪ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਸੀ ਕਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਮੁਤਲਕਨ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਯਾਨੀ ਸਾਹਬੇ ਕਰਾਮ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਅਕੀਦੇ ਆਏ, ਹਮ ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਕੋ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਹਤੇ, ਹਮ ਇਹ ਕਹਤੇ ਇਹ ਖਿਲਾਫ ਸੁਨਤ ਅਕੀਦਾ, ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਮੇਂ ਕੁਛ ਆਇਮਾ ਕਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਖੁਦ ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਵੀ ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਕੇ ਕਾਇਲ ਹੈ, ਔਰ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਬ ਮੈਂ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਕੀ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸੋਂ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਤੋ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਬਜਾਏ ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਕੋ ਤਲਾਕ ਦੇਤੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ।
بھائی کسی دی زنانی پیڑی نکل آئے تو اپنی زنانی نو روئے، جو بندہ دس رہا ہے کہ تیری زنانی یہ کر دی ہے اس پہ تو نہیں غصہ کھانا چاہیے اگر وہ سچ بتا رہا ہے. تو انہوں نے بھی میرے ساتھ مخالفت شروع کر دی. بہرحال ہم نے تو چونکہ سچائی بیان کرنی ہے تاکہ چاہے کسی کو بھی بری لگے. کیوں؟ کیونکہ نام ہے وہابی، نام ہے بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتاب ہے. جزاکم اللہ خیر.